نکاح کا کیا؟ نکاح فرحان کا نکاح فلاں کی بیٹی کے ساتھ قبول ہے؟ ہاں جی قبول. اور لفظ نکاح کا مطلب کبھی دیکھا کہ نکاح کسے کہتے ہیں؟ نکاح کی اصل ہے دو چیزوں کا یکجان ہو جانا. دو چیزوں کا یکجان ہونے کو نکاح کہتے ہیں. پھر اس کی چار شکلیں بتائی ہیں لغت میں. بارش کا زمین میں جذب ہو جانا, ہلکی بارش جس کا زمین میں جذب ہو جانا, بارش کا پانی اور زمین یکجان ہو جائیں. ٹھیک. دوسرا مطلب, نیند کا آنکھوں پہ چھا کر اسے بند کر کے سلا دینا, نیند اور آنکھ یکجان ہو جائے. مرد کا عورت پہ اعتماد کرنا اس حد تک کہ دونوں یکجان ہو جائیں. درختوں کی شاخوں کا آپس میں مل کر ایک جان ہو کے چھاؤں بنا دینا, یکجان ہو جائیں, اس کو نکاح کہتے ہیں. اب لغت اٹھاؤ, کیا خوبصورت لفظ اللہ اس رشتے کے لیے لایا ہے. لایا تو قرآن ہے, فن کہ ہو ان نکاح من سنتی. سبحان اللہ, کیا حسن ہے اس کلام کا اور اس لغت کا. اب ہماری عربی رہ گئی ہے وہ پٹھان کی اردو والی. ایک پٹھان مرید ہوا جا کے مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ دلی میں. وہ بڑے نفیس بزرگ تھے, تو تھوڑی تھوڑی وہاں رہتے رہتے اردو بھی سیکھ گیا. تو وہ بیٹھا تھا تو انہوں نے کہا خان صاحب وہ سرائی اٹھا کے لاؤ. اس زمانے میں سراہی کے پیندے کو دلی کی زبان میں پیٹ کہتے تھے. پیٹ پیٹ بھی پیندا بھی ایک چیز. تو جب وہ زور سے اٹھا تو حضرت کو خیال آیا کہیں یہ پٹھان آدمی سراہی توڑ نہ دے. تو انہیں پیچھے سے کہا خان صاحب پیٹ پکڑ کے اٹھائی ہو. تو اس نے ایک ہاتھ سے سراہی پکڑی, ایک ہاتھ سے پیٹ. تو ہماری عربی تو پٹھان کی اردو والی, ہمیں قرآن کے حسن کا کیا پتہ یا حبیب کے کلام کی خوبصورتی کا کیا پتہ. ہم اس نابینا کی طرح ہیں جو بڑے خوبصورت منظر میں کھڑا ہے پر اسے نظر کچھ نہیں آتا. سبحان اللہ, بارش کا زمین میں جذب ہو کے ایک جان ہو جانا, دو زندگیوں کا حسن سلوک سے ایک جان ہو جانا نکاح ہے. آنکھوں کا نیند میں داخل ہو کر اس کی پلکوں کو جھکا دینا, سلا دینا, یک جان ہو جانا, دو زندگیوں کا آپس میں حسن سلوک ایسا کہ دونوں چین کی نیند سوئیں اور یک جان ہو جانا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. عورت پر مرد کا اعتماد. کتنے لوگ ہیں بیویوں کے روزانہ موبائل چیک کر رہے ہوتے ہیں, کدھر کال کی تھی, کیا میسج آیا تھا. انہیں شریف زادیوں کو برباد کر کے رکھ دیا. اور کتنی عورتیں ہیں جو اپنے خامدوں کا موبائل ڈھونڈ رہی ہوتی ہیں, وہ سو جاتے ہیں موبائل چیک کرتی ہیں کہیں کہاں فون کیے, کہاں فون کیے, کیا میسج آئے. اس بد اعتمادی نے کتنے گھر اجاڑ دیے. ابھی ایک طلاق ہوئی ہے میری اپنی فیملی میں, ابھی طلاق ہوئی, کہ اس کمبخت کو اتنا شک تھا, اتنا شک تھا کہ متقی ترین بچی کو اس نے طلاق دے دی. شک. تو نکاح کا تیسرا مطلب ہے اعتماد, اور خاص مرد کا عورت پہ ایسا اعتماد کہ ایک جان ہو جائے. شاخوں کا آپس میں یوں جڑ کے ایک چھت بنا دینا کہ وہ یک جان ہو جائیں. دو زندگیوں کا یوں جڑنا کہ ایک جان ہو کے چھت بنے, چھاؤں بنے, اور اس میں اگلی نسل پروان چڑھے اور پیدا ہو. شیطان کو کیوں خامند اور بیوی کا جھگڑا سب سے زیادہ پسند ہے کہ چھاؤں ہٹ گئی اور اگلی نسل تباہ ہو گئی. شیطان روزانہ کچہری لگاتا ہے, پوچھتا ہے آج کیا کیا, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, سب کو ٹھنڈا جواب دیتا ہے. ٹھیک ٹھیک. ایک شیطان کھڑے ہو کر کہتا ہے حضور میں نے میاں بیوی کو لڑایا. تو کم وقت اپنی ایسی یوں اچھلتا ہے, تو ہے جو کر کے آیا ہے, آ جا. اس کو گلے لگاتا ہے, اس کو اپنے پاس بٹھاتا ہے, کہتا ہے یہ ہے وہ کام. کیوں؟ کس نے چھاؤں ہٹا دی, اس نے نیند اجاڑ دی, اس نے بارشوں کو روک دیا. کیا ہوگا؟ زمین بنجر, نیندیں برباد, اعتماد ختم, نسل برباد.